الله أكبر. الفاتحة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جعلت رسل ربنا بالحق. ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيدنا ومولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين بالقاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المظلومين، لا سيما عيون عمه غالب على كل غالب مولانا علي بن عبد ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم ظلمهم إلى لقاء يوم الدين وبعد يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتبارك وتعالى في كتابه المجيد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صلاة محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. قرآن مجید کی مشہور و معروف آیت ہے جس میں رب العزت ایمان لانے والوں سے یہ کہہ رہا ہے کہ ایمان لانے والوں، تقوی الہی اختیار کرو اور صادقین کے ساتھ ہو جاؤ. ظاہر ہے کہ اتنا وقت نہیں ہے کہ ہم بہت تفصیل میں اس پہ بات کر سکیں، اس عنوان سے کہ تقریباً جس طرح کے طے ہے یہ شب ہماری کربلا میں اس سال کی زیارت کی انشاءاللہ یہ آخری، اس سال سے مراد اس دفعہ کی آخری شب ہے، اور قسمت نے ہمیں موقع دیا ہے کہ ہم اس جگہ پر کہ جو منصوب ہے امام حسین علیہ السلام اور ان کے اصحاب کے خیموں سے، اس خیمگاہ میں بیٹھے ہیں اور ہم نہیں جانتے کہ دوبارہ کب ہمیں آنا یہاں نصیب. امام حسین علیہ السلام تو السلام نے توفیق دی کہ ہم ان کی بارگاہ میں آ جائیں، توفیق دی کہ ان کی رد در پہ کھڑے ہو کر کچھ زیارت نامے پڑھ سکیں. صرف یہ سمجھنے کی کوشش کرنی ہے آج اس رات کہ ہمیں کیوں بار بار بلایا جاتا ہے. امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے باب میں جو علماء نے باتیں نقل کی ہیں، اتنی زیارت کی تاکید کسی اور امام کے سلسلے میں نہیں ہے. یعنی اسلامی جو تاریخیں ہیں، اسلام میں جو احکامات ہیں، جو دن ہیں، ان کی اہمیت بیان ہوئی ہے، ان میں سب سے زیادہ تاکید اگر ہے تو امام حسین کی زیارت کی. مثلا اگر رجب کے مہینے کو آپ اٹھائیں، پہلی رجب، شب اول رجب زیارت امام حسین، شب نیمے رجب زیارت امام حسین، شب اول شعبان زیارت امام حسین، شب نیمے شعبان جو شب برات ہے زیارت امام حسین، 15 شعبان جو روز ولادت ہے امام کا لیکن زیارت امام حسین، اول رمضان زیارت امام حسین، نیمہ رمضان یعنی شب 15 رمضان زیارت امام حسین، شب قدر، شب ضربت امیر المومنین زیارت امام حسین، شب شہادت امیر المومنین زیارت امام حسین، شب قدر جو 23 کے عنوان سے ہم مناتے ہیں ہندوستان اور صغیر میں زیادہ اہمیت ہے، اس میں بھی زیارت امام حسین، شب عید زیارت امام حسین، روز عید زیارت امام حسین، حتی روز عید افطار کے لیے مستحب ہے کہ انسان خاک شفا سے اگر افطار کرے تو سال بھر وہ ہر قسم کے مرض سے اور ہر قسم کی مشکل سے محفوظ رہتا ہے. 9 ذوالحج، عرفے کا دن، حج کا دن زیارت امام حسین، حتی روایت میں ہے کہ عرفے کے دن جو حج کا دن ہے، خداوند عالم اپنی نظر رحمت پہلے ظاہر حسین ابن علی پہ کرتا ہے، پھر عرفے کے میدان میں حاجیوں کو کرتا ہے. شب عید قدر، شب عید یعنی جس کو بقرعید کہتے ہیں اپنی زبان میں، زیارت امام حسین، روز عید زیارت امام حسین. روز عید کی اہمیت اتنی ہے کہ جب ہم نماز عید پڑھتے ہیں تو ہم قنوت میں کہتے ہیں اللہم اسلو کا بحق ھذا الیوم الذی جعلته للمسلمین عیدا، خدایا تجھے اس دن کا واسطہ جسے تو نے مسلمانوں کے لیے عید کا دن قرار دیا، اتنی اہمیت ہے اس دن. لیکن زیارت حسین ابن علی، پورا ماہ محرم حسین ابن علی، پورا ماہ سفر حسین ابن علی، 40
خدا آپ سب کو یہاں آنا نصیب کرے اربعین حسینی میں. علامت مومن ہے اربعین کی زیارت حسین ابن علی, اور ہر شب جمعہ تاکید زیارت حسین. مفصل روایات ہے کہ 60,000 فرشتے ہر آن آسمان سے زمین کی طرف آتے ہیں زیارت حسین ابن علی کے لیے. ایک گروہ اوپر جاتا ہے, دوسرا نیچے آتا ہے, اور پوری شب جمعہ اسی طرح گزر جاتی ہے. انبیاء کرام بارگاہ الہی میں درخواست دیتے ہیں کہ ان کو اجازت مل جائے تاکہ وہ زیارت کے لیے آ سکے. یہاں ہمیں اپنی قدر سمجھنی چاہیے, انبیاء اجازت کے طلبگار ہوتے ہیں, اور ہم کو باقاعدہ بلایا ہے حسین ابن علی نے اپنی زیارت کے لیے, لہٰذا ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے. تو اب سوال یہ ہے کہ آخر اتنی بار کیوں, ہر بار کیوں, ہر شب جمعہ کیوں, ہر عید کے موقع پہ کیوں, ہر خاص دن پہ کیوں؟ ہدف زیارت حسین ابن علی ہے. یعنی اگر ہدف صرف زیارت حسین ابن علی ہے تو ایک بار آگے مقصد پورا ہو جائے گا, لیکن کیوں تاکید ہو رہی بار بار آؤ؟ روایت میں مفصل روایت ہے کہ اگر کوئی غریب ہے تو اس کی گردن پہ حق ہے کہ ایک بار آئے سال, اگر اس کا مال ہے تو پھر اس کے لیے کوئی حد نہیں ہوئی ہے. اگر غریب ہے نہیں کر سکتا ہے تو سال میں کم سے کم ایک بار. ہر مومن اور مومنہ کی گردن پہ ایک حق جو ہے وہ یہ کہ زیارت حسین ابن علی کے لیے آئی. تو اگر زیارت صرف ہدف ہے, صرف زیارت کے ہدف, تو پھر ایک بار آ کے ختم ہے ہدف. آپ کو کہیں پہنچنا ہے, آپ پہنچ گئے, بات ختم, پہنچ گئے. لیکن بار بار کیوں بلایا جا رہا ہے؟ ہر سال آؤ, کم سے کم ایک بار آؤ, ہر شب جمعہ زیارت کرو, جائے دور سے کرو. کیوں؟ اگر ہدف صرف آنا تھا تو ایک بار میں ہو جائے گا. بار بار بلانے کا مطلب کوئی خاص مسئلہ ہے, اور اس کا تعلق بہت تفصیلی بحث نہیں کر سکتے. اس کا تعلق دو چیزوں سے ہو سکتا ہے, یا تو اس عنوان سے کہ جیسا کہ ہمارے مراجع کا طریقہ گزرا ہے, اس سمے مرزا سید تقی شیرازی جی کا قبر حرم مطہر میں ہے, باب رجا کے مطلب میں مراجع میں سے گزرے, نجف میں امام تھے, حرم امیر المومنین نماز جماعت پڑھاتے, تو مرجع تبلیغ ان کا طریقہ تھا کہ وہ جب نماز جماعت کے لیے کھڑے ہوتے تھے, آپ سب نجف گئے ماشاء اللہ, اگر نجف میں کھڑے ہو کر امام حسین کی زیارت کرنا چاہیں گے تو آپ کو قبلے کی طرف پش کرنی پڑے, پورا گھومنا پڑے گا. تو آپ مصلی میں جب کھڑے ہوتے تھے تکبیرت الاحرام کہنے سے پہلے, اقامت کہنے کے بعد, آپ پورا گھوم جاتے تھے اور کہتے تھے السلام علیک یا ابا عبداللہ, اور اس کے بعد جب رو ہو کے نیت کر کے نماز تکبیر کہہ کے شروع کرتے. تو لوگوں نے پوچھا شاگردوں نے آپ سے کہ آخر آپ یہ کیوں کرتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ کوئی روایت حدیث اس سلسلے میں تھی, کہ کوئی روایت حدیث کی ضرورت نہیں ہے, ہم کو ہمارے بزرگوں نے یہ تعلیم دی ہے کہ جس سے نعمت ملے نعمت کا استفادہ کرنے کا حق, نعمت کو استعمال کرنے کا حق اسی کو ہے جو پہلے منعم کا, یعنی جس سے ملی ہے اس کا شکریہ ادا کرے. یہ نماز کی نعمت, یہ بندگی کی نعمت حسین نے ہم کو عطا کی, لہذا میں پہلے حسین ابن علی کو سلام کر کے شکریہ ادا کرتا ہوں, پھر تکبیر کہہ کے نماز پڑھتا ہوں. تو ایک ممکن ہے وجہ زیارت کے لیے بار بار کہنے کی ہے کہ جو کچھ کائنات میں ہے, یہ جتنے دن خاص ہیں, رجب کا مہینہ خاص ہے, 15 رجب خاص ہے, شعبان کا مہینہ خاص ہے, رمضان کے روزے خاص ہیں, عید کا دن خاص ہے, جتنے خاص دن ہیں اللہ کے نزدیک, یہ سب جو ہمیں مل رہے ہیں نعمت کے طور پر, یہ حسین کے صدقے میں ملے ہیں. لہذا کم سے کم حق حسین یہ ہو سکتا ہے کہ ہم تشکر کرتے ہوئے شکرانے کے طور پر ایک سلام کریں, کم سے کم, اور تو کچھ نہیں کر سکتے. تو ایک وجہ تو یہ ہو سکتی ہے کہ شاید خدا یہ چاہتا ہو کہ اس کے بندے اس بندے کو یاد کریں جس کی وجہ سے نعمتیں انہیں نصیب ہو رہی ہیں, یہ بھی ہے. اور دوسرا جو علماء نے بیان کیا, تفصیل میں نہیں جا رہا ہوں, یہ بیان فرمایا کہ کیوں زیارت ہے, وہ انسانی مزاج کے اوپر اگر ہم غور کریں, انسان ایک ایسی مخلوق ہے جو سماج میں جیتی ہے, آپ سماج سے الگ رہ کے نہیں جی سکتے. کوئی انسان یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ وہ اکیلے زندگی گزار سکتا. ایک وقت کی روٹی کھانے کے لیے ہمیں دسیوں ہاتھ کی ضرورت ہے. ایک کسان چاہیے جو گیہوں کو بوئے, گیہوں کو اگائے, گیہوں کو کاٹے, اس کے پھر مختلف مراحل سے گزار کے ایک روٹی کے لیے نہ جانے کتنے ہاتھ کے ہم ہوتے ہیں. تو کوئی انسان یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں اکیلے زندگی گزار سکتا, اس کو سمجھ
عرش میں چونکہ رہنا تھا، لہذا خداوند عالم نے اس کی خلقت اس طرح سے کی ہے کہ وہ سماج سے لیتا بھی ہے اور سماج کو دیتا بھی ہے.